نحمد و علیہ وسلم رسول کریم معزز سامعین اگرام یہ قدر آج جس موضوع پر ہم گفتگو فرمائیں گے وہ ہے جن لوگوں کی دعا قبول ہوتی ہے والدین کی دعا اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہے مسافر کی دعا سفر کی حالت میں خصوصیت کے ساتھ قبول ہوتی ہے روزہ دار کی افطار کے وقت دعا قبول ہوتی ہے اور لوگوں کا وہ سردار جو عادل اور انصاف کرنے والا ہو اس کی دعا قبول ہوتی ہے اور مظلوم کی دعا فرمایا تین آدمیوں کی دعا رد نہیں کی جاتی انصاف کرنے والے سردار کی دعا اور مظلوم کی جب یہ لوگ دعا کرتے ہیں تو رب ان کی دعا کو بادلوں سے اوپر اٹھا لیتے ہیں اور آسمان کے دروازے ان کے لیے کھول دیے جاتے ہیں اور رب کائنات اپنی عزت کی قسم کھا کر فرماتے ہیں کہ میں ان کی ضرور مدد کروں گا اگرچہ کچھ دیر بعد ہو حدیث میں ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلاس دعوات مستجابات لا شک فیہم دعوت الوالدی وداوت المسافری وداوت المظلومی فرما تین آدمیوں کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے اس میں کوئی شک نہیں والد کی دعا اولاد کے لیے مسافر کی دعا اور مظلوم کی دعا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلاست اللہ تردعوۃم السائم حفترو والامام العادل وداوۃ المظلوم یرفََ اللہف فوق الغمام خلا ابو ابواب السماء و الرب الرب و ولو بعد وَبادین فرمائے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں مظلوم کی دعا یہاں تک کہ اس کی مدد کی جائے حاجی جب تک گھر میں داخل نہ ہو جہاد کرنے والے کی دعا فارغ ہو کر بیٹھنے تک طالب علم و عمل میں کوشش کرنے والا طالب علم کی دعا علم و عمل میں کوشش کرنے والے کی دعا مریض کی دعا ٹھیک ہونے تک ایک بھائی کی دعا دوسرے بھائی کے لیے غائبانہ یعنی اس کے علم میں لائے بغیر یعنی اس کو بتائے بغیر اس کے لیے دعا کی جائے قال خمس دعوات یوستاب الح دعوت المظلومی حتیسرا وداوت الحادی حتیٰ یسدرو وداوت جی المجاہدی حتیٰ یقاد وداوت المریضی حتیٰ یبر وداوت العقی یقی بظہر الغیبی جب آدمی مریض کے پاس آئے تو اس سے دعا کی درخواست کرنی چاہیے مریض کی بھی دعا قبول ہوتی ہے جو آدمی والدین کا خدمت گزار ہو اس کی دعا بھی قبول ہوتی ہے حضرت اویس کرنی رحمت اللہ علیہ ماں کی خدمت کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں نہ آ سکے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عویس کرنی سے ملاقات ہو تو اس سے دعا کروانا کیونکہ یہ والدین کے فرما بردار تھے